بسم اللہ الرحمن الرحیم اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ کس طریقے سے یوٹیوب کا چینل بنا سکتے ہیں یہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ آپ چینل بنا کے اپنا ویڈیو کس طریقے سے اپلوڈ کریں گے یہ بھی بتائیں گے کہ تھم نیل کیا چیز ہوتی ہے اور تھم نیل اپلوڈ کرنے کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے تو یہ آج ہم اس ویڈیو میں جانتے ہیں سب سے پہلے آپ youtube.com اوپن کر لیں اوپن کرنے کے بعد آپ یوٹیوب پہ لاگ ان کر لیں لاگ ان ہونے سے یہ ہوگا کہ ٹاپ رائٹ سائڈ پہ یہاں پہ آپ کا آئیکن آ جائے گا آپ اس آئیکن پہ کلک کیجئے گا اور کلک کرنے کے بعد نیچے یہاں پہ سیٹنگ کو سلیکٹ کر لیں سیٹنگ میں جانے کے بعد یہ پیج آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا اس میں آپ کریٹ اے نیو چینل پہ کلک کیجئے اب یہاں پہ آپ نے اپنے چینل کا نام رکھنا ہے آپ اپنے چینل کا نام کیا رکھنا چاہتے ہیں چینل کا نام رکھنے کے بعد آپ اس کو چیک کر دیجئے اور یہاں سے کریٹ پہ کلک کر دیجئے آپ کا چینل بن گیا ہے اسی آئیکن پہ دوبارہ کلک کیجئے گا اور یوٹیوب سٹوڈیو پہ چلے جائیں یہ آپ کے چینل کا ڈیش بورڈ ہے چینل پہ ویڈیو اپلوڈ کرنے کے لیے آپ کریٹ کے بٹن پہ کلک کریں گے اور یہاں سے اپلوڈ ویڈیوز پہ جائیں گے یہ آپ کے سامنے اپلوڈر کھل جائے گا اب آپ نے سمپلی یہ کرنا ہے کہ جس فولڈر میں آپ کی ویڈیو پڑی ہے وہاں سے آپ ڈریگ کر کے یہاں ڈراپ کر دیں آپ کی فرسٹ ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہے اب آپ نے اس ویڈیو کا یہاں پہ ٹائٹل دینا ہے جس طرح یہ دیکھیں یہ ویڈیوز ہیں جب آپ یوٹیوب کھولتے ہیں تو یہ اس کے ساتھ جو دیا گیا ہے تو یہ اس کا ٹائٹل ہوتا ہے تو آپ نے اس طرح سے اپنی ویڈیو کا ٹائٹل دینا ہے اور پھر ساتھ اس کی ڈسکرپشن دینی ہے ڈسکرپشن دینے کے بعد آپ نیچے آئیں گے اور اس جگہ پہ کلک کر کے آپ نے اپنا تھم نیل دینا ہے تھم نیل سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا چیز ہے جس طرح دیکھیں یہ ایک ویڈیو ہے آپ یوٹیوب پہ کوئی بھی ویڈیو کھولتے ہیں تو اس کے ساتھ ایک پکچر ہوتی ہے اس پکچر کو ہم تھم نیل کہتے ہیں یہ جو ساتھ پکچر جس میں اردو میں لکھا ہوا بھی آپ کو نظر آ رہا ہے یہ تھم نیل کہلاتا ہے تو اس طرح سے جتنا اچھا آپ کا تھم نیل ہوگا جتنا اٹریکٹو ہوگا اتنا زیادہ اس بات کے چانسز ہیں کہ لوگ آپ کی ویڈیو پہ آئیں گے آپ کی ویڈیو دیکھیں گے تو آپ بہت اچھا اٹریکٹو تھم نیل بنائیے گا اور بنا کے یہاں سے اپلوڈ فائل پہ کلک کر کے آپ تھم نیل کو اپنی ویڈیو کے ساتھ اٹیچ کر سکتے ہیں لیکن فرسٹ ٹائم جب آپ اپلوڈ کریں گے تو یہ آپ کو فون نمبر ویریفائی کرنے کا کہے گا آپ ویریفائی پہ کلک کر دیجئے یہاں سے آپ کا کنٹری پہلے سے سلیکٹ ہوا ہوگا یہاں پہ اپنا فون نمبر دے کے آپ نیکسٹ کر دیجئے اس سے آپ کو ایک ویریفیکیشن کوڈ فون نمبر پہ آ جائے گا وہ ویریفیکیشن کوڈ آپ نے یہاں پہ دے کے اپنا فون ویریفائی کر لینا ہے ویریفائی کرنے کے بعد جب آپ اپلوڈ فائل پہ کلک کریں گے تھم نیل ویڈیو کے ساتھ لگا سکتے ہیں تھم نیل لگانے کے بعد آپ نیچے آئیں اور اگر آپ کی ویڈیو کڈز کے لیے ہے تو آپ یہاں پہ یس اٹس میڈ فار کڈز کیجئے گا ادروائز یہاں سے نو کر دیجئے گا اور نو کر کے آپ نیکسٹ پہ کلک کر دیں گے نیکسٹ پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ لکھا ہوا ہے ایڈ اینڈ اینڈ سکرین اینڈ سکرین کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک ویڈیو جب آپ دیکھ لیتے ہیں کمپلیٹ تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ویڈیو جب کمپلیٹ ہوتی ہے تو دو تین ویڈیوز کی پریویوز آپ کے سامنے آ جاتے ہیں جو ریلیٹڈ ویڈیوز ہوتی ہیں اسی چینل کی ویڈیوز ہوتی ہیں تو یہاں سے آپ دے سکتے ہیں ایڈ پہ کلک کر کے یہ ڈسیبل اسی لیے ہوا ہے کیونکہ ابھی تک ہم نے پہلی ویڈیو بھی اپلوڈ نہیں کی جو ہی آپ اپلوڈ کریں گے تو یہ انیبل ہو جائے گا یہاں پہ ایڈ پہ کلک کر کے آپ اینڈ سکرین دے سکتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ آپ ایڈ کارڈز بھی کر سکتے ہیں ایڈ کارڈز کا مطلب یہ ہوتا ہے جب آپ کی ویڈیو چل رہی ہوتی ہے تو اوپر لنکس وغیرہ آ رہے ہوتے ہیں اور ویڈیوز کے تو ان کو کارڈز کہا جاتا ہے تو آپ کارڈز بھی یہاں پہ اپنی ویڈیو پہ دے سکتے ہیں اس کے بعد آپ نیکسٹ کیجئے گا نیکسٹ کرنے کے بعد آپ کو پتا چلے گا کہ کیا آپ کی ویڈیو کے اوپر کوئی کاپی رائٹس وائلیشن تو نہیں ہے کوشش یہ کیجئے گا کہ ویڈیو آپ کی اپنی ہو جینوئن ہو کہیں سے آپ نے کاپی نہ کی ہوئی ہو ادروائز یہاں سے یہ آگے آپ کو نہیں جانے دے گا اس پہ کاپی رائٹ وائلیشن آ جائے گی اور پھر اس کے بعد آپ نیکسٹ پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ پبلک پہ کلک کر کے آپ پبلش پہ کلک کر دیجئے گا اس طریقے سے آپ کی جو ویڈیو ہوگی وہ آن لائن پبلش ہو جائے گی تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا کہ آپ اپنا چینل کس طریقے سے بنائیں گے یوٹیوب کا پھر آپ کو ہم نے یہ بھی بتایا کہ ویڈیو کیسے اپلوڈ ہوتی ہے تھم نیل کیا چیز ہوتی ہے اور تھم نیل کو اپلوڈ کرنے کا کیا طریقہ کار ہے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اگر ایسا ہے تو آپ اسے لائک کیجئے سبسکرائب کیجئے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ اللہ حافظ